हुई है मेरा भाई सुभान अल्लाह कह दो आप लोग
عاشق رسول کی جانب سے صدقہ ادا ہوا لیکن کس بات پر اگر کوئی اپنا بھلا چاہتا ہے اسے چاہے جس کو خدا چاہتا ہے خدا کی رضا مصرف چاہتے خدا کی رضا چاہتے خدا کی رضا مصرف اشتركوا
ایک روز یہودی نے ستایا بلال کو جلتی ہوئی زمین پہ لٹایا بلال حضرت بلال ایک یہودی کے دو غلام رہنا تھا پیدا پہ ہمیشہ کبھی کنا ایک روز یہودی نے ستایا بلال کو جلتی ہوئی زمین پہ لٹایا بلال کو سینے پہ ان کو دل دیا پتھر سلیم نے مذهب مذهب چھوڑا خدا کے خلیل نے مذهب مذهب میرے نبی سے Yeah.
مهاجم صاحب.